کیوں کرنا ہر ایک دل میں اتر جائیں محمد، تو کیوں کرنا ہر ایک دل میں اتر جائیں محمد، ممکن ہی نہیں لب پہ ٹھہر جائیں محمد۔ اس وقت محمد کی شفاعتوں کا اثر دیکھ جب 14 و 12 میں بکھر جائیں محمد۔ نعرہ حیدری، جیو جیو، مولا سلامت رکھے۔ یا نبی نور ہو تم، یا نبی یا یا نبی نور ہم جلوائے جزدان کی قسم، جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ایمان کی قسم۔ یا نبی نور ہم جلوائے جزدان کی قسم، جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ایمان کی قسم۔ یا نبی نور ہو تم، یا جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ایمان کی قسم۔ یا نبی نور ہو تم، محمد و آل محمد۔ امام حسین، امام حسن علیہ السلام، حضور پاک محمد مصطفیٰ کی نالین صاف کرتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اگر کوئی یہ کہے کہ شیعہ حضور کا نام نہیں لیتے، ہم تو بہت اچھے طریقے سے لیتے ہیں۔ نعرہ حیدری، جو ان کی شان ہے، کیونکہ ہمیں مولا علی سے پتہ چلتا ہے کہ مولا علی کی اتنی شان ہے، تو مولا علی جس کو مانے اس کی کتنی شان ہے۔ یا علی سے کسی نے پوچھا اس کا سبب کیا ہے، یا علی سے کسی نے پوچھا اس کا سبب کیا ہے، کلمے میں نبی کے نام کو کیوں پیچھے رکھا ہے۔ یا علی سے کسی نے پوچھا اس کا سبب کیا ہے، کلمے میں نبی کے نام کو کیوں پیچھے رکھا ہے۔ خدا نے خود کو دی ترجیح، پھر یہ عشق کیسا ہے، رکھے محبوب کو پیچھے، کب یہ عاشق کا شیوا ہے۔ علی نے اس طرح سمجھایا اس گستاخ بے حد کو، یا علی نے اس طرح سمجھایا اس گستاخ بے حد کو، کہ سمجھا تو نہیں ناداں ابھی تک راز پنہا کو۔ خدا نے اس لیے رکھا ہے پیچھے نام احمد کا، خدا نے اس لیے رکھا ہے پیچھے نام احمد کا، کہ لے لے وے نا ناپاکی میں کوئی نام احمد کا۔ سے کسی نے پوچھا اس کا سبب کیا ہے، کلمے میں نبی کے نام کو کیوں پیچھے رکھا ہے۔ خدا نے خود کو دی ترجیح، پھر یہ عشق کیسا ہے، رکھے محبوب کو پیچھے، کب یہ عاشق کا شیوا ہے۔ علی نے اس طرح سمجھایا، یا علی نے اس طرح سمجھایا اس گستاخ بے حد کو، کہ سمجھا تو نہیں ناداں ابھی تک راز پنہا کو۔ خدا نے اس لیے رکھا ہے پیچھے نام احمد کا، کہ لے لے وے نا ناپاکی میں کوئی نام احمد کا۔ زبان دھل جائے، زبان دھل جائے، پہلے نام جب اللہ کا نکلے۔ زبان دھل جائے، پہلے نام جب اللہ کا نکلے، تو اس کے بعد پھر کلمہ رسول اللہ کا نکلے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ
خدا کی قسم جیسے نہیں ایسا کوئی ماں کی قسم. اب حضور کی شان کے لیے قسمیں کون سی ہونی چاہیے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. مرتبہ حق سے کسی اور کو ایسا نہ ملا, مرتبہ حق سے کسی اور کو ایسا نہ ملا, مرتبہ مرتبہ حق سے کسی اور کو ایسا نہ ملا. رب کعبہ کی قسم, رب کعبہ کی قسم, تخت سلیمان کی قسم, نہیں ایسا کوئی ماں کی قسم. یا نبی نور ہو تو جلوائے سجدہ کی قسم, جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ماں کی قسم. یا نبی آپ کی صورت ہے خدا کی صورت, یا نبی آپ کی صورت ہے خدا کی صورت, یا جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ماں کی قسم. یا نبی نور ہو تو جلوائے یزدا کی قسم, جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ماں کی قسم. ریورب کم کر دو بھائی, ریورب بہت زیادہ کر دیا. دونوں عالم میں نہیں کوئی بھی تم جیسا حسین, اتنا حسین ہوگا جس کی خدا قسم کھائے قرآن میں. Yeah.
قسم حسن یوسف قسم مجھ کو ہے رحمان کی قسم جیسے تم ہو نہیں ایسا کی قسم قسم یا نبی نور ہو تو جلوائے سجدہ کی قسم جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ماں کی قسم یا نور ہو تو جلوائے سجدہ کی قسم جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ماں کی قسم لوگ بنتے ہیں ولی ان کی غلامی سے فنا لوگ بنتے ہیں فنا شاعر کا تخلص ہے فنا علاوہ بڑے قابل لوگ ہوئے ہیں بڑے قابل لوگ ہوئے ہیں اتنی کرم نوازی تھی ان کے قلم میں کہ آٹھ آدمی سامنے بیٹھے ہیں کوئی نعت شریف لکھوا رہا ہے کوئی غزل لکھوا رہا ہے کوئی قصیدہ لکھوا رہا ہے کوئی کچھ لکھوا رہا ہے سلبدی آٹھوں کو پورے پورے کلام کر دیے ہیں ہر ایک کو نئی سے نئی لین دین تو یہ لکھ دی آٹھوں کو پورے پورے کلام سلبدی لکھ کے دے دیے ہیں اتنا کرم تھا ان کو لوگ بنتے لوگ بنتے لوگ بنتے کی قسم مجھ کو ہے قرآن کی قسم جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ایمان کی قسم یا نبی نور ہو تم جلوائے سجدہ کی قسم جیسے تم ہو نہیں ایسا کوئی ایمان کی قسم ایمان کی قسم ایمان کی قسم اللہ فرماتا ہے میں نے پوری کائنات پوری دنیا یہ سب آسمان پہاڑ سب کچھ پھول کلیاں اے میرے محبوب یہ تیرے لیے بنائے ہر چیز جو ہے وہ حضور پاک کے صدقے میں ہمیں